إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك سعودی عرب میں مناسک حج کا آغاز ہو گیا گزشتہ روز مسجد الحرام میں لاکھوں عازمین حج نے مینا روانگی سے قبل طواف کیا مینا میں عازمین حج کے لیے خیموں کی بستی آباد ہو گئی پاکستان کے 200,000 عازمین حج سمیت 25,00,000 کے قریب عازمین اللہم لبیک کی صدائے بلند کرتے ہوئے مینا پہنچ گئے عازمین پیر کی رات مینا میں ہی قیام کریں گے اور منگل کو نماز فجر کی ادائیگی کے بعد مینا سے میدان عرفات روانہ ہوں گے حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ منگل کو ادا کیا جائے گا حاجی مسجد نمرہ میں خطبہ سنیں گے اور ظہر اور عصر کی نمازیں قصر کر کے پڑھیں گے دن بھر اذکار کریں گے اور جبل رحمت پر جا کر اپنی اور امت مسلمہ کی بخشش کی دعائیں کریں گے